کرام کافی پڑھنے والے حضرات تشریف لا چکے ہیں. اس وقت پاکستان میں شاعری اور شاعری اہل بیت میں ایک بہت بڑا نام ماشاء اللہ ہمارے محترم برادر ذاکر اہل بیت علی عمران جعفری صاحب کے بہت سارے خدمات اور بہت ساری صلاحیتیں ہیں. چھ سفر کو خداوند تعالیٰ نے انہیں توفیق دی اور ملک کی سب سے بڑی جو میں نے محسوس کی عزاداری کی توفیق انہیں عطا کی میں شامل رہا. تو یہ اتنے مصروفیت میں انہوں نے وقت نکالا. سارے حضرات جو پیچھے حضرات ہیں وہ بیٹھ جائیں, کسی تعارف کے محتاج نہیں. شاعر اہل بیت جناب محترم علی عمران جعفری صاحب سے التماس ہے کہ وہ آئیں اور ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں. مومنین اگے التماس ہے کہ اس مومن دی کو مدد جتنی ہو سکے سارے کر. بس ٹھیک ٹھیک بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی آذ السات وفی کل سات من ساعت لیل و النہار ولیم و حافظم و قائدم مناصرا دلیلم وائنن حتی تسکنہ ارزقتا ون و تمتعہ فیہا طویلا. یا ربا محمد و آل محمد اجل فرجا قائم آل محمد. اللہم سخر لی قلوب کل مخلوقاتیا و توابا بحق یا شمس الہ مقلبو یا مقلب القلوب یا مسافر شام آدرکنی فی سبیل اللہ صلی علی محمد و آل محمد بلند صلوات. چھواں تاجدار ولایت دا فرمندہ اس بندے نوں پوری زندگی رزق دی کمی نہیں آ سکتی جڑا سارے 14 تے کھلے دل نال درود بھیجے. نعرہ تکبیر ماشاءاللہ, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ حیدری جند کھائیے ہم دگائیے ہاتھ بلند ہوئے فلک شگاف نعرہ حیدری حسینیت. ایڈا وڈا مجمع جس بندے دا محسن حسین ہے وہ بندہ واجب سمجھ کے اس نعرے دا جواب دے وے حسینیت یزیدیت آل محمد دے دشمن تلانت سید الشہداء دے قاتلان تلانت. اتنی بلند صلوات تلاوت فرماؤ نجف دا والی علی راضی ہو جاوے. دعا ہے مالک اللہ تھوڑی ساری ڈیوٹی نوکری قبول اور منظور فرماوے. بانیان مجلس دے رزق وچ مالک اضافہ فرماوے. کونین دی ملکہ تھن کسے دا محتاج نہ کرے. آمین. اس انداز نال آکھو کہ مدت دیاں رکیاں یا دعاواں تے مہر لگ جاوے. بے نیاز اللہ کشمیر دے مسلمان نہ تے رحم فرما.
مالک اللہ علی ولی اللہ پڑھن والوں کی محافظت فرما، کریم اللہ شیعہ قوم نو سلوک اور اتفاق دی برکت عنایت فرما، واجب سمجھ کے آمین آکھنا۔ اللہ لکھاں کروڑاں دعاواں دی اکو دعا اکو التجا، ہر دل دی صدا، بانی فرش عزا، وارث خون حسین، شہنشاہ معظم، بقیت اللہ العظم، حجت دوراں، اللہ ضرورت زمانہ، ولی الاسر دے ظہور اچ تاجیل فرما۔ اجازت ہے جی؟ میں اللہ دے جہان اچ واحد حسین علیہ السلام جس نو غریب نواز آکھیا، یعنی غریباں دے آسرے دا نام حسین۔ کوئی لمبی گفتگو نہیں، میں بہت جلدی سفر طے کر کے قصیدے تک پہنچنا چاہنا، آخری عزادار تک توجہ، بالخصوص جڑے ماتمی بیٹھے ہو۔ مٹ گئے ہم پہ تلوار چلانے والے، یہ داد ہے ہی تھوڑے کول ذکر دی، یہ واہ واہ جڑ دی اس ذکر چ، ایتھے نہ اگر بندہ دے سکے تو باہر کتھے جا کے دے وے۔ پٹواری صاحب کے بلا تو پتہ لگے حسین دے ماتمی، حسین دے اکبر دے عزادار بیٹھے، مٹ گئے اس دی اگلی سطر تے چاہتا نظر میں فیصلہ کرنے بھی میں کیڑا رستہ اختیار کراں۔ مٹ گئے ہم پہ تلوار چلانے والے، میں نہیں پتہ کیڑا بندہ کیڑے خیال چ بیٹھا ہے، مٹ گئے ہم پہ تلوار چلانے والے، قوم بن کے بولنا پیادہ آج بھی زندہ ہے محمد کے گھر آنے والے۔ یہ ہاتھ سلامت رہے بھائی، ہاتھ ماتمی نہ ہوئے تو اٹھے تو آئیے اس مل کے بولو ہے علی۔ مٹ گئے، میں پہلے گزارش کیتی ہے، میں پہلے اپیل کیتی ہے، جس بندے زندگی ساری فقط ایک دفعہ یا حسین آکھ کے ایتھے ہاتھ مارے، اوے حسین دا ماتمی، تے ماتمی نہ بولے تے پھر میں ایڈا طویل سفر تیری زیارت واسطے کیتا کیوں ہے؟ جڑا شاعری نو سمجھدا ہے، جڑا لفظاں دا خریدار بن کے بیٹھا ہے، مٹ گئے ہم پہ تلوار چلانے والے آج بھی زندہ ہے محمد کے گھر آنے والے، اتنا بولی جتنا تیرا دل تیرا ضمیر بولے، لاؤڈ اسپیکر ہے تے زمانہ پہ سنتا ہے، آج بھی زندہ ہے محمد کے گھر آنے والے، پیادہ جان پر کھیل کر ہم کرب و بلا ہو آئے، دیکھتے رہ گئے بارود بچھانے والے۔ وہ بندہ میرا اگلا شعر سنے، میں نوکری کردا، تابیدار ہاں سائیں، میں تابیدار ہاں، شعر اگلا میں پڑھنا ہے اس بندے واسطے جڑا شاعری دے اسلوب جاندا ہے۔ شاید ہر بندے دے مزاج دا وہ شعر نہ ہوئے، شاید ہر بندے دے مزاج دی وہ بات نہ ہوئے، لیکن شعر میرا وہ سنے جس بندے دے گھر دی چھت تے علم نشان ہے، وہ بندہ سنے جڑا حاضری پکا کے علمہ والے دے نام دی تقسیم کردا ہے، وہ بندہ میرا شعر سنے جڑا سمجھے میرے تے اوکھا ویلا تے علم دے سائے تلے جاواں تے میں پناہ ملدی ہے۔ اتنا بول پوی جو اگلی منزل آسان ہو جاوے، جان پر کھیل کر ہم کرب و بلا ہو آئے، دیکھتے رہ گئے بارود بچھانے والے، اللہ کرے میں نقشہ پہنچا لوا، اور بولے ادو ابھی خیر چلو بھاگ چلیں، بولے ادو ابھی خیر چلو بھاگ چلے، کیوں تھوڑی ہی دیر میں عباس ہیں آنے والے۔ جی دے رہا علماء والے دے نوکر، جی دے رہا غازی دے نوکر، ہاتھ اچھا،
امام حسین تھروس رکھے بولے ادو نوکری بھائی بولے ادو ابھی خیر چلو بھاگ چلیں تھوڑی ہی دیر میں عباس ہے آنے والے. میں کہ جس دا کوئی نہیں اس دا حسین. یاد رکھنا جس بندے نو اپنی نجا. اچھا گل سنو 45-50 لاکھ بندہ ہر سال حج کردا پھر وہ پیمانہ وہ کمپیوٹر ہی انگریز دا غلط ہو گیا. تسی محرم ویکھ لو پھر ہن 40 تے ویکھ لو. انگریز آدھے میری عقل موف ہو گئی بھائی محرم ویکھاں 40 ویکھاں ایڈا سارا خطہ کربلا توجہ بھائی. وہ آدھے میں ہر زاویے نال چیک کیا اتنی مخلوق دے کھڑے ہون دی جگہ نہیں. توجہ کرنا اے گل میں بڑے آسن انداز نال اور بڑے دھیمے لہجے نال اس واسطے کیتی ہے تاکہ جھولی والے بچے نوں بھی بات دی سمجھ آوے. انگریز آدھا میرا کمپیوٹر فیل ہو گیا میری عقل ہی موف ہو گئی جے میں محرم تے فوکس کیتا جے میں کربلا دا خطہ ویدا وہ آدھا میں ہر زاویے نال ویکھے اتنی مخلوق دی اتھے جگہ نہیں. تے انگریز آدھا عقل موف اس واسطے ہو گئی بے جدوں ہی ویکھے محرم تے 40 تے کدی 6 کروڑ جڑا کربلا جانا چاہتا ہے ضرور بولے کدی 6 کروڑ کدی 7 کروڑ وہ آدھا ہے کچھ 40-45 لاکھ بندے دی گنجائش ہے گل چلی گئی کروڑا تے وہ آدھا ہے عقل موف ہو گئی. اللہ کرے وہ بندہ مجلس سے آیا ہی نہ ہوئے جڑا ایڈی گل دتا زبان نو زحمت نہ دے. میں آدھا کوئی بندہ اس سوشل میڈیا دے ذریعے اس کیمرے دے ذریعے اس نیٹ دے ذریعے اس انگریز تک میری یہ بات پہنچاوے. اہل سنت بھائی غور نال سننا 45-50 لاکھ بندہ ہوندا ہے اج تے 7 کروڑ بندہ کربلا دی نگری وچ ویکھ کے تیرا کمپیوٹر فیل ہو گیا. اج تے اے او مخلوق ہے جس تک تیرے کیمرے دی رسائی ہے. اجے وہ مخلوق جڑی تیرے کیمرے دی اکھ وچ نہیں آ سکتی وہ مخلوق کتنی ہے کوئی فیصلہ ہی نہیں کر سکتا. تو پھر جڑا نتیجہ اپنی عقل اور اپنے شعور دے مطابق جوانوں میں کھڑے ہیں نا جڑا فیصلہ میں کیتا ہے بھائی 45-50 لاکھ بندہ حج تے کعبہ اللہ دا گھر ہے 6-7 کروڑ حسین دی کربلا وچ ایتھے ایک حد ہے نا وہ حد دی ونڈ کر تے لڑائی مک جائے. اے سر تے قرآن رکھ کے پیادہ ثابت ہویا کعبے ونجن واسطے مسلمان ہونا ضروری ہے کربلا ونجن واسطے انسان ہونا ضروری ہے. کیڑا حد ہے جڑا ہے شیعہ دا تے نہیں اچھے بھائی شاباش بھائی نماز میرے ہاتھ اچا کرو ہے لری امام حسین تھن بستا رکھے غازی تھن بڑے ڈانگ لاوے جی توجہ ہے. لو ایک مجلس سے سارے ساریاں فرمائشاں ساریاں گلاں تو بندہ ایک مجلس سے نہیں کر سکتا. اپنے ٹائم تو ویسے ہی میں بہت زیادہ لیٹ ہاں دو نوکریاں اور کرنی ہیں لیکن میں کوشش کرنا بے نازاداراں دی ماتمیاں دی دعا لے کے جاواں. ایک صلوات با جماعت پڑھو سارے صاحباں دانتوں میں انگلیاں ہیں حیران ہے زمانے دانتوں میں انگلیاں ہیں حیران ہے زمانے دانتوں میں انگلیاں ہیں میں
की कसम है मैं राजी हूं। ممنون ہے اس بندے دا جس اوکھی گل تے ہاتھ چائے۔ دیکھو گل سنو، کوئی بلاوے نہ بلاوے، سنے نہ سنے، قائم دی موجودگی چ کھلو کے پیادا اس دی توحید بچاون والے نو حسین نہ دے۔ مجمع نال نہیں قوم نال میری گل ہے۔ میں تھوڑے اس پتر نے، میں نہیں یاد ابھی کسی ذاکرے موضوع نہیں پڑھیا، تیاری دا مضمون وہ مضمون ہے جڑا زیادہ تر مصائب دے رنگ چ ممبر تے آئے، پھر اگر اس نو فضائل دے رنگ چ کسے پڑھے تو بہت تھوڑا پڑھے، لیکن تھوڑے اس نوکر نے، تھوڑے اس پتر نے اس موضوع نو ممبر تے فضائل دے رنگ چ بہت زیادہ پڑھے۔ میرے پاس ویکھنا اج بھی اسے انداز نال، اس رنگ نال لفظاں دا گلدستہ بنا کے ایک ایک مومن، ایک ایک قضادار نو ہدیہ پیش کرنا چاہنا۔ میرے پاس ویکھے، دانتوں میں انگلیاں ہیں، حیران ہیں زمانے، بندہ نکل پڑا ہے توحید کو توجہ بچانے۔ آؤ بھائی، جڑے شاعری دے اسلوب جان دے ہو، پڑھے لکھے نوجوان سر چاؤ، میں پڑھنی چاہنا ترتیب۔ 28 رجب والی دیوار، حسین مدینے تو کربلا والے پاسے ترے، پھر کون کون ترے، آپ مصائب نہیں فضائلے۔ میں گل کر پیا دا قاسم حسن کی صورت اکبر رسول پہ کہے، قاسم حسن کی صورت اس بندے کی مجبوری ہو بے شک نہ بولے، رہو میں کائنات قربان کر دیواں۔ بہت مہربانی، بہت شکریہ، ایک ایک لفظ داد دیو نہ دیو تھوڑی مرضی، لیکن لفظاں نو ہدیہ سمجھ کے قبول کرنا۔ میں گل کری پیا دا قاسم حسن کی صورت اکبر رسول پہ کہے، زینب ہے ساتھ شاہ کی شکل گوجرے نہ مجھے سچا ہو کائنات قربان کر دیواں۔ بہت مہربانی، قاسم حسن کی صورت اکبر رسول پہ کہے، زینب ہے ساتھ شاہ کی شکل چاہو۔ میرے ہاتھ چ ولائے علی دا جام ہے تو میں چھلکان لگا، ذرا جڑ جانا میں وہ جانا۔ اچھا پھر اے حسینی قافلہ تطہیر دے پردے چ ٹریا، مہربانی،
ਤਤਹੀਰ ਦੇ ਪਰਦੇ 'ਚ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਜ਼ਾਕਰ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਤਤਹੀਰ ਦੇ ਪਰਦੇ 'ਚ ਇਹ ਹੁਸੈਨੀ ਕਾਫਿਲਾ ਤੁਰਿਆ। ਫਿਰ ਹੋਇਆ ਕਿਆ, ਨਕਸ਼ਾ ਬਣਾ ਵੀ ਪਿਆ ਦਈ ਕਾਰਵਾਨ ਇਸਮਤ ਬੈਠਾ ਅਦਬ ਸੁਣਨ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ, ਆਬਾਦ ਰਹੋ ਵਸਦੇ ਰਹੋ ਯੇ ਕਾਰਵਾਨ ਇਸਮਤ ਜਿਸ ਦਸਤ ਮੇ ਰੁਕੇਗਾ ਤੋਹੀਦ ਕੀ ਕਸਮ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮੁੱਦਤ ਦੀ ਰੁਕੀ ਹੋਈ ਦੁਆ ਸਹਿਨ 'ਚ ਰੱਖੋ। ਮੈਂ ਸਤਰ ਪੜ੍ਹਾਂ, ਅਲੀ ਵਾਲਾ ਸੁਣ ਕੇ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਕਰਾਰ ਨਾ ਪਾਵੇ। ਇੱਕ ਇੱਕ ਔਖੀ ਦੁਆ ਸਹਿਨ 'ਚ ਰੱਖਣਾ, ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਮਿੰਬਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਦੀ ਕਸਮ, ਟੋਬੇ ਵਾਲਿਓ। ਫਿਰ ਇੱਕ ਐਸਾ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦਾ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਰਿਆ ਜਿਸ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਰੁੱਖ ਬਦਲਾ ਦਿੱਤਾ। ਆਓ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ, ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਸ਼ੀਆ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਸਤਰ 'ਤੇ ਨਾ ਬੋਲੇ। ਉਹ ਸ਼ਹਜ਼ਾਦਾ ਕੌਣ ਹੈ? ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਮੈਂ ਬਾਤ ਪਹੁੰਚਾ ਲਵਾਂ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰੀ ਪਿਆ ਦਾ ਅਸਗਰ ਕੋ ਲੈ ਕੇ ਘਰ ਵੱਡਾ ਮਜਮਾ ਪਰੇ ਪੰਚਾਇਤ ਦੇ ਬੰਦੇ ਡੇਰੇਦਾਰ ਲੋਕ। ਮੈਂ ਭਾਜੀ ਅਗਰ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋ, ਅੱਛਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨਾ, ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰੋ ਹੈਦਰੀ ਆਬਾਦ ਰਹੋ ਅਸਗਰ ਕੋ ਲੈ ਕੇ ਘਰ ਪਾਂਚ ਆਹ
جی ایک قصیدے کا حکم ہے تو پڑھنا میں ایک شعر تیالی مدد. جو پانچ وقت مؤذن اذان دیتے ہیں تو بولتے بھاویں اکا نہ بول حسین جیت گئے ہیں بیان دیتے ہیں. یہ ہاتھ محتاج نہ ہوئے مل کے بولو علی لال کلندر. میرا ایک بڑا ہی سادہ جہا تے بڑا سوکھا جہا قصیدہ ہے تے میں چار پانچ چھ سال پہلے وہ پڑھے ہے تے اس دی بڑی ڈاڈی جی فرمائش ہے. پڑھنے میں دو شعر نے ایک شعر یا دو شعر ساتھ دیو تے پڑھا. جے مسلمان ہوں میں خدا را ضرور کہے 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 جے مسلمان ہوں میں بند رکھنی ہے بھائی ضرور کہے جے مسلمان ہوویں جے ہوویں ضرور کہے جے مسلمان ہوویں خدا را ضرور کہے جے مسلمان تن کی ماحول بننا فرد ثانی تے میں نہیں جاندا ضرور کہے جے مسلمان پوچھو کی کرنا ہے کی کرنا ضرور کہے تارا ضرور کرے آباد راو آباد راو آباد راو. قرآن دی قسم ہے وہ بندہ پنجابی نہیں جس اس سطر تے سا دی آواز بھی نہیں آن دیتی. کیڑی ذاکری دے قائل ہو تانے مینے دئیے گالا کٹیے ممبر تے پھر تسی بولو جڑا ایسی گل تے داد نہیں دیندا وہ اپنی داد اپنے کول رکھے من چاہیے ممبر تو میں سجا وے ممبر تے جڑا ہون وقت ہے نا ویکو کتنے کتنے کیمرے مجلسہ لائیو چل دی ہیں گنجائش ہی نہیں بچ گئی کمزور بات کرن والی بولو تے صحیح کو تھوڑا جا جاگن دا بھی ویلا میرے پاس وکھے آؤ جڑے شاعری سن کے بول دیو او بندے سنو سچیاں تے جھوٹے آندا نتارا میں ٹوپے پہ پڑھدا میں کدو گھوٹکی آ گیا سندھ نتارا ضرور کر گل میں کرنی ہے فیصلہ تو کرنا ہے اجے بھی ویلے ہی سیدھے رستے تے آ جا میں پیا دا توبہ گناہ تو کر کے کفارا ضرور کرے بھائی کیا بات ہے جڑا ٹکر عمران دے چندا کھاندا ہے ہاتھ بلند کر کے جرات نال بولے علی حق علی حق بہت مہربانی. ٹھیک ہے
آباد رہو۔ قرآن کی قسم ہے، تھی ایڈا سونا پہ سنتے ہو، ایڈا سونا پہ سنتے ہو، میں تھوڑا مسافر تے دعا ہی دے سکنا نا، مگر نہ یہ گلیں لے کے اسی کتنے چلے جائیے؟ کوئی کیا مقابلہ کرے شیعہ قوم نال؟ کوئی دینا ہے شیر دی قیمت میں ایڈے مجمع چوں؟ حرم کا کرب و بلا سے مقابلہ کیسا، یہاں خلاف نہیں سر چڑھائے جاتے ہیں۔ توبے دے اس مرکزی ادا خانے چیڑے وڈے اجتماع چلی عمران چیلنج کردا پے، جے کلمہ پڑھ دے محمد مصطفیٰ دا تے جے مرنا وی ہوں پھر اس گل دا فیصلہ نتارا ایتھے کر لیں سچیاں تے جھوٹیاں دا۔ او یار گل سنو، شیعہ قوم امن پسند قوم، اسی شیعہ کدو آدے ہاں بھائی تو ساڈے نال رل کے تے جلوس وچ ایک قمیض لا کے تے ماتم کر، اسی کدو آدے ہاں ساڈے تو اٹھ کے تو کسے دا سر پھاڑ دے، بولتے نہیں پے آتے ہیں احسان بھائی، اسی کدو آتے ہیں بھی تو بندوق چا لے شیعہ دے نال رل کے؟ اللہ کرے میرے مولا او بندہ شیعہ نہ ہوئے جڑا تائی دے نہ بولے۔ مینو قائم دی کچہری دی قسم، ادو سوکھی ونڈ 19 سال دی گداگری چ مینو آئی نہیں، سچیاں تے جھوٹیاں دا نتارا ضرور کر، آؤ میں ویکھاں کتنی قیمت ملتی ہے ایسے عظیم دربار چوں۔ لیکن گھر بہ کے گل دا فیصلہ تے تو کر سکنا نا، تو لڑ نہیں سکدا، نہ لڑ شیعہ نال رل کے روڈ تے نہیں آ سکدا، نہ آ، لیکن گھر بہ کے اپنے دل دماغ اپنے ضمیر نال ایک فیصلہ ضرور کر۔ فیصلہ کیڑا ہے؟ میں پیاں دا محشر نو ویکھنا، پہلی واری شام زینب آج نو سفر ہے، میں نو کرا بندیاں سمجھے آپ محرم تو مک گئے، لیکن محرم مکیا نہیں، کیفیت دا نام صاحب ہے، اے میرے سر تے قرآن، اگر کیفیت بنا کے ذرا سوچیں تے دید لے جانا اس پاسے، اج بھی کسے شام دے موڑ تے پیا دیے چادر دیو محمد دی، واہ بھائی واہ، نوکر آ وین میں دو پڑھنے نے، کوئی تیرا امتحان نہیں، دو وین پڑھنے نے، رلی ہوئی سین دا ذاکر ہاں، خود آزادار ہاں، خود ماتمی ہاں، زنجیر زن ہاں، جس بندے ایڈے وڈے مجمع چ ہائے نہیں کیتی وہ مینوں اکو گل دا جواب دے وے، جس ہائے نہیں کیتی علی دیاں دھیاں کو شام پہلے ڈٹھی ہیں، کیفیت دا نام صاحب ہے، ربیا ڈٹھی پہلی واری شام زینب جی زہرا دی گھبرا گئی، میں وسدا ویکھ کے پتھراں دا
ਵਸਦਾ ਵੇਖ ਕੇ ਪੱਥਰਾਂ ਦਾ ਬੀਬੀ ਕੋਲ ਸਜਾ ਦੇ ਮਾਤਮੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹਲਕੇ ਦਾ ਮਾਤਮੀ ਮੇਰੀ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਸੁਣੇ ਮਾਤਮ ਵਾਲੀ ਹਲਕੇ ਦਾ ਮਾਤਮੀ ਉਹ ਜਦੋਂ ਵਿੱਚ ਬਾਜ਼ਾਰ ਬਿਨ ਚਾਦਰ ਦੇ ਤੇ ਜਦਾ ਸ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਆਮ ਦੀ ਮਾਂ ਗਈ ਹੱਥ ਮਾਤਮੀ ਦਾ ਸੀਨੇ ਤੇ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਬਾਜੀ ਹੋਇਆ ਕਿਆ ਜਦਾ ਮਿਸਲ ਚ ਮੁਨਸ਼ੀ ਆਇਓ ਨਾ ਚਾਇਆ ਫੁੱਲ ਸੈਣ ਕੁਮਾਰ ਕੋਈ ਤਰੰਗ ਤੇ ਹਾਮ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਮ ਹੋਵੇ ਨਾ ਲਈਏ ਚੇਲਮ ਕਰੀਬ ਗਰੀਬ ਆਓ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੋ ਜਾਂ ਨੌਜਵਾਨ ਝੋਲੀ ਫੈਲਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਦੁਆ ਪਿਆ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਅੱਲਾ ਤੈਨੂੰ ਉਤਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਮੌਤ ਨਾ ਦੇਵੇ ਜਦ ਤੱਕ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਧੀਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲਾਲ ਲਾ ਕੇ ਉਹ ਜਹਾਨ ਵੱਲ ਵੇਖੇ ਜਿੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਚੁੱਲਦੀ ਰਹੀ ਮੈਂ ਦੁਆ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਸ਼ਾਮ ਜਾਵੇ ਕੱਲਾ ਨਹੀਂ ਤੇਰੀ ਧੀ ਨਾਲ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜੀ ਧੀ ਤੇਰੀ ਐਡੀ ਫਤਦਾਰ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮ ਵਾਲੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਕਦਮ ਰੱਖੇ ਧੀ ਨੂੰ ਆਖੀ ਸਭ ਤੋਂ ਚਾਦਰ ਲਹਾ ਉਹ ਟੋਬੇ ਵਾਲਿਓ ਕਰੋ ਸਲਾਲ ਅਲੀ ਇਮਰਾਨ ਨੇ ਗੱਲ ਕਿਉਂ ਕੀਤੀ ਆ ਉਸਨੇ ਧੀ ਦਾ ਮੱਥਾ ਚੁੰਮ ਕੇ ਆਖੀ ਸਭ ਤੋਂ ਚਾਦਰ ਲਹਾ ਮਾਤਮ ਯਾਰ ਕਰੋ ਮਾਤਮ ਗਰੀਬਾਂ ਦਾ ਕਰੋ ਮਾਤਮ ਜ਼ਲਮਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਸੁਣ ਕੇ ਉਹ ਬੜੇ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਹਲਕੇ ਦੇ ਮਾਤਮੀ ਦੇ ਸਾਥ ਤਮੈਣ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਦੁਆ ਪਿਆ ਮੰਗਦਾ ਅੱਲਾ ਤੇਰੀ ਸ਼ਾਮ ਲੈ ਜਾ ਦੋ ਹੱਦ ਮੈਂ ਕਈ ਦਫ਼ਾ ਤਾਂ ਜ਼ਵਾਰ ਹਾਂ ਮੈਂ 2011 ਚ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਸ਼ਾਮ ਗਿਆ ਗੱਲ ਮਾਤਮੀ ਨਾਲ 45-50 ਬੰਦੇ ਦਾ ਜੱਥ ਨਜ਼ਰ ਕਾਫਲਾ ਹੀ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੀਬੀਆਂ ਬੱਚੇ ਨੌਜਵਾਨ ਕਣ ਕੱਜ ਤੇਰੀ ਹਾਏ ਨਾ ਨਿਕਲੇ ਐ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮ ਵਾਲੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕਾਫਲੇ ਕਦਮ ਰੱਖਿਆ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਕੋਈ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਮੰਜ਼ਰ ਆ ਸਾਰੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸਾਰੇ ਰੋਂਦੇ ਆਏ ਮਾਤਮੀ ਜਵਾਨੋ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਆਖਰ ਤੇ ਮੈਂ ਡਿੱਠਾ ਸਾਡਾ ਕਾਫਲਾ ਸਲਾਰ ਤੇ ਇੱਕ ਤਾਲ ਮਿਲ ਮਈ ਕਣ ਕਰੀ ਜੇ ਤੇਰੀ ਹਾਏ ਨਾ ਨਿਕਲੇ ਗੱਲ ਚ ਪਾਈ ਪਾ ਕੇ ਮੈਂ ਸਭ ਦਾ ਮੈਂ ਫਿਕਰਦੇ ਹਾਂ ਮੈਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਮੇਰਾ ਸਾਰੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸਾਰੇ ਰੋਂਦੇ ਆਏ ਤੁਸੀਂ ਚੋਖਾ ਕਿਉਂ ਫਿਰਾਉਂਦੇ ਹੋ ਗੱਲ ਚ ਮਈ ਪਾ ਕੇ ਆਦਨ ਲਈ ਇਮਰਾਨ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਸਾਰੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਬੇਸ਼ੱਕ ਸਾਰੇ ਰੋਂਦੇ ਆਏ ਸਿਰ ਤੇ ਮਾਤਮ ਬੈਣ ਕਰਕੇ ਆਉਂਦੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਚੋਖਾ ਪੀ ਰੋਂਦਾ ਜਿਸ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚੋ ਸਾਡਾ ਕਾਫਲਾ 12 ਮਿੰਟਾਂ ਚ ਲੰਘਾ ਇਸ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸੈਕਟ ਤੇ 45 ਨਹੀਂ ਰੋਣ ਆਉਂਦਾ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ ਗੁਰਬਤ ਤੇ ਨਹੀਂ ਰੋਣ ਆਉਂਦਾ ਮਰਹਬਾ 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 ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਰੁੱਲੀ ਹੋਈ ਧੀ ਦਾ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਜਨਾਬ ਨਾ ਬਰਾਮਦ ਹੋਣ ਮੈਂ ਜੋਦੀ ਜਾ ਕੇ ਦੁਆ ਪਿਆ ਮੰਗਦਾ ਅੱਲਾ ਤੈਨੂੰ 7 ਪੁੱਤਰ ਦੇਵੇ ਇੱਕ ਧੀ ਉਸ ਮਾਲਕ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਮੰਗੀ ਕੈਫੀਅਤ ਨਾ ਮਸਾਇਬ ਜਨਾਬ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੋਣਾ ਦੇਖ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਉਹ ਜਵਾਨੋ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛੋ ਅਲੀ ਇਮਰਾਨ ਨੇ ਦੁਆ ਕਿਉਂ ਪਿਆ ਮੰਗਦਾ ਹੈ ਪੁੱਤਰ ਜਾਇਦਾਦ ਦੇ ਵਾਰਸ ਹੋਣ ਦੀ ਮਹੀਤ ਦੀ ਵਾਰਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿਹੜਾ ਸ਼ੀਆ ਜਿਹਦਾ ਹੱਥ ਸੀਨੇ ਤੇ ਨਾ ਹੋਵੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਧੀ ਪੁੱਛਦੀ ਹੈ ਪਿਓ ਦੇ ਮਹੀਤ ਕੋਲੋਂ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਜੀਂਦੀਆਂ